अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। आज हम सूरत अन-निसा की आयत नंबर 101 पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाइज़ा और जब ज़रब तुम सफ़र करो फिल अर्ज़ी ज़मीन में फलैसा तो नहीं अलैकुम तुम पर जुनाहुन कोई गुनाह अन तकसुरू ये कि तुम कसर करो मिनस सलाती नमाज इन खिफ्तुम अगर तुम डरो अन यफ्तिनाकुमुल्लज़ीना फितने में डाल देंगे तुम्हें वो लोग जिन्होंने कफारू कुफ्र किया। इन्नल्लज़ीना यकीनन काफिर कानू हैं लकुम तुम्हारे अदुव्वम मुबीना दुश्मन जाहिर। इस आयत के नुज़ूल के वक्त जो अक्सर व बिश्तर सूरत हाल थी, ये खौफ की शर्त उसी के मुताबिक है क्योंकि इस्लाम के आगाज़ में हिजरत के बाद मुसलमानों को अपने अक्सर सफ़रों में ख़तरात दरपेश रहते थे, बल्कि उनके सफ़र होते ही आम जंगों या ख़ुसूसी मुहिमों के लिए थे और तमाम कबाइले अरब ने इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ जंग बर्पा कर रखी थी और कायदा ये है कि मंतूक या जब बात बार गालिब आ जाए तो उसका मफ़हूम मोतबर नहीं होता। लिहाजा आयत करीमा का ये मतलब नहीं कि अगर सफ़र में काफिरों की तरफ से ईज़ा का खौफ ना हो तो नमाज कसर ना की जाए, बल्कि सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है कि हर तरह के सफ़र में नमाज कसर की जा सकती है। नीज़ ये भी ज़रूरी नहीं कि यह सफ़र फ़ी सबीलिल्लाह ही हो, बल्कि हर सफ़र में कसर की जा सकती है। याला बिन उमैया रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि मैंने उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु से कहा कि अल्लाह ताला तो फरमाता है वाइज़ा ज़रबतुम फिल अर्ज़ि फलैसा अलैकुम जुनाहुन अन तक़सूरू मिनस सलात इन खिफ्तुम अन यफ्तिनाकुमुल्लज़ीना कफ़रू इन्नल्लज़ीना कानू लकुम अदुव्वम मुबीना। और जब तुम ज़मीन में सफ़र करो तो तुम पर कोई गुनाह नहीं कि नमाज कुछ कम कर लो अगर डरो कि तुम्हें वो लोग फितने में डाल देंगे जिन्होंने कुफ्र किया। बेशक काफिर लोग हमेशा से तुम्हारे खुले दुश्मन हैं। और अब तो लोग अमन में हो गए, यानी क्या अब कसर ज़रूरी है? तो उन्होंने कहा जिस चीज़ से तुम्हें ताज्जुब हुआ मुझे भी उससे ताज्जुब हुआ था। मैंने उसके मुतल्लिक़ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया तो आपने फरमाया था ये एक एहसान व सदका है जो अल्लाह ताला ने तुम पर किया है, लिहाजा उसका एहसान कबूल करो, बगैर खौफ के भी सफ़र में कसर करो। सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करती हैं कि इब्तिदा में हज़र और सफ़र दोनों हालतों में नमाज 2-2 रकअत फ़र्ज की गई थी। फिर सफ़र की नमाज तो उतनी ही बरकरार रखी गई, ताहम हज़र की नमाज में इजाफा कर दिया गया। सैयदना अनस रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मदीना में ज़ोहर की नमाज 4 रकअत और जुल्हलैफा में असर की नमाज 2 रकअत पढ़ी। सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सफ़र में मंजिल मकसूद तक जल्दी पहुंचना होता तो आप पहले मगरिब की तकबीर कहलवाते
اور اس کی 3 رکعتیں پڑھا کر سلام پھیر دیتے، پھر تھوڑی دیر ٹھہرتے جہاں تک کہ عشاء کی اقامت ہو جاتی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کی 2 رکعت پڑھ کر سلام پھیرتے۔ سیدنا حارث بن وہب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں منا میں 2 رکعتیں پڑھائیں، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حالت امن میں تھے۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے نبی کی زبان سے حضر میں 4، سفر میں 2 اور خوف میں 1 رکعت نماز فرض کی ہے۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مقام زکرت میں نماز خوف پڑھائی، یوں کہ 1 صف آپ کے پیچھے کھڑی ہوئی اور 1 صف دشمن کے مقابلہ پر کھڑی رہی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے کھڑے ہونے والوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 1 رکعت پڑھی، پھر یہ لوگ دشمن کے مقابلے میں چلے گئے اور دوسرے لوگ ان کی جگہ آ گئے، اور انہوں نے بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 1 رکعت پڑھی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا۔ سیدنا انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مدینہ سے مکہ روانہ ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی 2 رکعتیں ادا فرماتے رہے حتیٰ کہ ہم مدینہ واپس آ گئے۔ میں نے دریافت کیا آپ لوگوں نے مکہ میں کتنی دیر قیام کیا تھا؟ انہوں نے جواب دیا کہ ہم نے 10 دن قیام کیا تھا۔ آیت نمبر 102۔ وَإِذَا اور جب کنتا ہوں آپ فیہم ان میں فَأَقَمْتَ پھر آپ قائم کریں لَهُمُ الصَّلَاةَ ان کے لیے نماز فَلْتَقُمْ تو چاہیے کہ کھڑی ہو طَائِفَةٌ ایک جماعت منہم ان میں سے معاک آپ کے ساتھ وَلْيَأْخُذُوا اور چاہیے کہ وہ پکڑے رکھیں أَسْلِحَتَهُمْ اپنے ہتھیار فَإِذَا پھر جب سجدوا وہ سجدہ کر چکیں فَلْيَكُونُوا تو ہو جائیں مِنْ وَرَائِكُمْ تمہارے پیچھے وَلْتَأْتِ اور چاہیے کہ آئے طَائِفَةٌ جماعت اخرى دوسری لم یصلوا کہ نہیں اس نے نماز پڑھی فَلْيُصَلُّوا تو چاہیے کہ وہ نماز پڑھے معَکَ آپ کے ساتھ وَلْيَأْخُذُوا اور چاہیے کہ وہ پکڑے رکھیں حِذْرَہُم اپنے بچاؤ کا سامان وَأَسْلِحَتَہُم اور اپنے ہتھیار۔ وَدَّ الَّذِينَ چاہتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفروا کفر کیا لَوْ تَغْفُلُونَ کاش کہ تم غافل ہو جاؤ ان اسلحاتکم اپنے اسلحے سے وامتعاتکم اپنے اور اپنے سامان سے فیمیلون پھر وہ ٹوٹ پڑیں علیکم تم پر میلتن ٹوٹ پڑنا واحداتا یک بارگی ولا جناح اور نہیں کوئی گناہ علیکم تم پر ان کانا اگر ہو بکم تمہیں آذن کوئی تکلیف من مطرن بارش کی وجہ سے او کن تم یا ہو تم مرضى بیمار ان تضعوا یہ کہ تم رکھ دو اسلحاتکم اپنے ہتھیار
वखुजू और तुम साथ लिए रखो हिजराकुम अपने बचाव का सामान इन्नल्लाह बिलाशुबा अल्लाह ताला ने अद्दा तैयार कर रखा है लिल काफिरीना काफिरों के लिए अजाब मुहीना अजाब रुस्वा कुन। इस आयत में सलातुल खौफ की इजाजत बल्कि हुक्म दिया जा रहा है। सलातुल खौफ के माना है खौफ की नमाज। ये उस वक्त मशरू है जब मुसलमान और काफिरों की फौजें एक दूसरे के मुकाबिल जंग के लिए तैयार खड़ी हों या जंग हो रही हो और एक लम्हे की भी गफलत मुसलमानों के लिए खतरनाक साबित हो सकती हो। ऐसे हालात में अगर नमाज का वक्त हो जाए तो सलातुल खौफ पढ़ने का हुक्म है, जिसकी मुख्तलिफ सूरतें दर्ज झैल अहादीस में बयान की गई हैं। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ुबहान और अस्फान के दरमियान पड़ाव फरमाया हुआ था। मुशरिकीन ने बाहम कहा, उन मुसलमानों की एक ऐसी नमाज है जो उनको अपने बापों और बेटों से भी ज्यादा महबूब है और वो नमाज असर है। लिहाजा तुम अपने असबाब जमा करो और उन पर यकबारगी हमला कर दो। चुनाचे जिब्राइल अलैहिस्सलाम नाजिल हुए। उन्होंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि अपने साथियों को दो हिस्सों में तकसीम कर लो। एक हिस्से को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ाएं और इस असना में एक हिस्सा दुश्मन के मुकाबले के लिए उनके पीछे खड़ा रहे और वो अपनी ढालें और अपने हथियार पहने रखे। फिर दूसरा हिस्सा आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़े और ये लोग जो नमाज पढ़ रहे थे अपनी ढालें और अपने हथियार पहन लें। इस तरह हर गुरोह की एक एक रकत नमाज हो जाएगी और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 रकतें। तिरमिज़ी की रवायत है। सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिलकर नजद की तरफ जंग की। हम दुश्मन के मुकाबला में खड़े हुए। एक जमात आपके साथ नमाज पढ़ने के लिए खड़ी हो गई और एक जमात दुश्मन के मुकाबला पर रही। जो लोग रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे आपने उनके साथ रुकू किया और 2 सजदे किए, यानी एक रकत पढ़ी। फिर ये लोग उन लोगों की जगह चले गए जिन्होंने नमाज नहीं पढ़ी थी और वो लोग नमाज के लिए आ गए। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साथ रुकू किया और 2 सजदे किए। फिर आपने सलाम फेरा। फिर उनमें से हर एक ने अपने लिए रुकू किया और 2 सजदे किए, यानी एक एक रकत और पढ़ी। ये बुखारी की रवायत है। सैयदना सहल बिन अबी हस्मा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि नमाज़े खौफ में अमाम किबला रू खड़ा होगा और मुसलमानों की एक जमात उसके साथ नमाज में शरीक होगी। उस अरसा में मुसलमानों की दूसरी जमात दुश्मन के मुकाबला पर खड़ी होगी। उन्हीं की तरफ मुंह किए हुए अमाम अपने साथ वाली जमात को पहले एक रकत नमाज पढ़ाएगा। एक रकत नमाज पढ़ने के बाद फिर ये जमात खड़ी हो जाएगी और ये अपने लिए अपनी जगह एक रुकू और 2 सजदे करेगी, यानी दूसरी रकत ये खुद पढ़ेगी। फिर ये उस जगह जाएगी जहां दूसरी जमात पहले से मौजूद थी और दूसरी जमात उस जगह नमाज के लिए आ जाएगी और अमाम इस जमात को भी एक रकत पढ़ाएगा। इस तरह अमाम की 2 रकतें पूरी हो जाएंगी और दूसरी जमात एक रुकू और 2 सजदे खुद करेगी। ये बुखारी की रवायत है। सैयदना जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि नमाज के लिए अजान दी गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जमात को 2 रकतें पढ़ाई,
پھر یہ جماعت پیچھے ہٹ گئی اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری جماعت کو بھی 2 رکعتیں پڑھائیں۔ یوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 رکعتیں ہوئیں اور باقی سب لوگوں کی 2 رکعتیں۔ یہ مسلم کی روایت ہے۔ سیدنا جابر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز خوف پڑھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو 2 صفوں میں کھڑا کیا، ایک صف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے تھی اور دوسری اس کے پیچھے۔ دشمن ہمارے اور قبلہ کے درمیان تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ اکبر کہا، ہم سب نے اللہ اکبر کہا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع کیا تو سب نے رکوع کیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع سے سر اٹھایا تو ہم سب نے بھی سر اٹھایا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے کے لیے جھکے اور جو صف آپ کے قریب تھی وہ بھی جھکی اور پچھلی صف دشمن کے مقابل کھڑی رہی۔ پھر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 سجدے کر لیے تو جو صف آپ کے قریب تھی وہ کھڑی ہو گئی اور پچھلی صف سجدہ کے لیے جھک گئی۔ پھر وہ لوگ سجدہ کر کے کھڑے ہو گئے، پھر پچھلی صف آگے آ گئی اور اگلی صف پیچھے چلی گئی۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع کیا اور ہم سب نے بھی رکوع کیا۔ پھر آپ نے سر اٹھایا، ہم سب نے بھی سر اٹھایا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جھکے اور جو صف آپ کے قریب تھی وہ بھی سجدہ کے لیے جھکی، یعنی اس نے سجدہ کیا۔ جو پہلے پیچھے تھی دوسری صف دشمن کے مقابل کھڑی رہی۔ پھر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اگلی صف نے سجدے کر لیے تو پچھلی صف سجدے کے لیے جھک گئی۔ انہوں نے سجدے کیے، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا تو ہم سب نے بھی سلام پھیرا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز عصر کے لیے کھڑے ہوئے اور ایک جماعت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑی ہو گئی اور دوسری جماعت دشمن کے مقابل کھڑی رہی۔ ان کی پیٹھ قبلہ کی طرف تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ اکبر کہا تو جو لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے اور جو دشمن کے مقابل تھے سب نے اللہ اکبر کہا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع کیا تو جو صف آپ کے قریب تھی اس نے بھی رکوع کیا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ کیا تو جو صف آپ کے قریب تھی اس نے بھی سجدہ کیا۔ باقی لوگ دشمن کے مقابلے میں کھڑے رہے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے اور جو جماعت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھی وہ دشمن کی طرف چلی گئی اور ان کے مقابل صف آرا ہو گئی، اور جو صف اب تک ان کے مقابلہ پر تھی وہ نماز کے لیے آ گئی۔ انہوں نے رکوع کیا اور سجدے کیے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح کھڑے رہے۔ پھر وہ لوگ کھڑے ہو گئے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع کیا اور جو لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے انہوں نے رکوع کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سجدے بھی کیے۔ پھر جو جماعت دشمن کے مقابل تھی وہ آئی اور اس نے رکوع کیا اور سجدے کیے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تابع تھے بیٹھے رہے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا تو سب نے سلام پھیرا۔ اس طرح رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 رکعتیں ہوئیں اور دونوں جماعتوں کی بھی 2 رکعتیں ہوئیں۔ یہ ابو داؤد کی روایت ہے۔ تمام صورتیں اس وقت ہیں جب جماعت ممکن ہو۔ اگر ممکن نہ ہو تو اکیلا پڑھ لے، پیادہ ہو یا سوار یا اشارے سے، جس طرح ہو سکے، جیسا کہ ارشاد فرمایا فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا وَرُكْبَانًا سورۃ البقرہ میں، پھر اگر تم ڈرو تو تم پیدل پڑھ لو یا سوار۔ اگر جنگ جاری ہو اور اشارے سے بھی نہ پڑھ سکے تو بعد میں قضا کر کے پڑھ لے۔
جیسا کہ سیدنا انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں تستر قلعے کی فتح کے وقت موجود تھا جب فجر روشن ہو رہی تھی اور لڑائی شدید بھڑک اٹھی تھی تو نماز پڑھ ہی نہیں سکے، چنانچہ دن بلند ہونے کے بعد ہم نے وہ نماز سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کے ساتھ پڑھی تو اللہ تعالیٰ نے فتح عطا فرمائی۔ سیدنا انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ مجھے دنیا و مافیا مل جائے تب بھی اتنی خوشی نہ ہو جتنی اس نماز سے ہوئی۔ وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ تَغْفُلُونَ عَنْ أَسْلِحَتِكُمْ وَأَمْتِعَتِكُمْ فَيَمِيلُونَ عَلَيْكُمْ مَيْلَةً وَاحِدَةً۔ سیدنا ابن عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے قیامت تک مجھے تلوار دے کر بھیجا ہے حتیٰ کہ اللہ وحدہ لا شریک لہ کی عبادت ہونے لگے اور میرا رزق نیزے کے سائے تلے رکھا گیا ہے اور ذلت و رسوائی اس کا مقدر بنا دی گئی ہے جو میرے طریقہ کی مخالفت کرے اور جو کسی قوم کی مشابہت کرے گا وہ انہی میں سے ہو جائے گا۔ سیدنا عبداللہ بن ابی اوفا رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنگ میں دشمن کے سامنے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ دیر انتظار کیا، جب سورج ڈھل گیا تو آپ لوگوں کے درمیان کھڑے ہوئے اور فرمایا، لوگوں دشمن سے ملنے کی خواہش نہ کرو اور اللہ تعالیٰ سے عافیت کا سوال کیا کرو، تاہم جب تمہارا دشمن سامنے سے ہو جائے جب تمہارا دشمن سے سامنا ہو جائے تو صبر و ثبات سے ڈٹے رہو اور جان لو کہ جنت تلواروں کے سائے تلے ہے۔ سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں سب سے پہلا آدمی ہوں جس نے اللہ تعالیٰ کے راستے میں تیر چلایا۔ سیدنا ابو اسید رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ بدر کے دن جب ہم صفیں بنا چکے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب مشرک تمہارے قریب پہنچیں یعنی تمہارے نشانے کی زد میں آ جائیں تو انہیں تیر مارو اور اپنے تیر محفوظ رکھو۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔